اس کے چاہنے والوں کا آج اس کی گلی میں دھرنا ہے، اس کے چاہنے والوں کا آج اس کی گلی میں دھرنا ہے، یہیں پہ رک جاؤ تو ٹھیک ہے، آگے جا کے مرنا ہے، اس کے چاہنے والوں کا آج اس کی گلی میں دھرنا ہے، یہیں پہ رک جاؤ تو ٹھیک ہے، آگے جا کے مرنا ہے، جسم کسی کو سونپ آئے ہو تو یہ روح بھی لے جاؤ، ویسے بھی میں نے اس خالی بوتل کا کیا کرنا، جسم کسی کو سونپ آئے ہو تو یہ روح بھی لے جاؤ، ویسے بھی میں نے اس خالی بوتل کا کیا کرنا ہے، آنکھ سے آنسو دل سے درد مٹ آنے پر حیرت کیا، مجھے پتا تھا اس نے ہر برتن کانوں تک بھرنا ہے.